बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हैदर जाफरी फरवरी 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, पिछले 2 महीनों से हमने मंथली प्रेडिक्शंस जो है वो पेश नहीं की आपकी खिदमत में, लेकिन उसकी वजह ये थी कि 2026 की अहम तरीन वीडियोज़ की एक सीरीज़ भी हम साथ साथ कर रहे हैं। और इस बार 2026 की जो रिसर्च थी वो पिछले तमाम सालों से बहुत ज़्यादा थी, और हमारी पूरी कोशिश है कि मज़ीद भी 2026 की जितनी वीडियोज़ आपकी खिदमत में हम पेश कर सकते हैं वो पेश करें। लेकिन चूँकि मंथली प्रेडिक्शंस पेश करनी आपकी खिदमत में ज़रूरी भी होती है, तो इसलिए फरवरी 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस भी लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। हमारी जो है ना ये पूरी तफसील इन सब की बयान करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट हमेशा से यही रही है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें, वीडियोज़ को लाइक एंड शेयर ज़रूर करते रहें, और सबसे ज़्यादा ज़रूरी आपकी मोहब्बत का एहसास जो आप हमें भेजते हैं वक्तन फ़वक्तन अपने कमेंट्स में, अपने मैसेजेस में, अपनी चीज़ों में, वो हम तक ज़रूर पहुँचाते रहिए। वो बहुत ज़्यादा हमारे लिए कीमती और वैल्यूएबल हुआ करता है। दूसरा आपका क्वेश्चंस जो अक्सर आप मंथली प्रेडिक्शंस के बाद पूछते हैं कि ये वीडियोस जो है ये सन साइन के हवाले से होती है या मून साइन से, तो मैं बारहा जब भी मंथली प्रेडिक्शंस जो है वो अपलोड करता हूँ या रिसर्च करता हूँ तो मैं आपको अक्सर ये बताता हूँ कि हम जब इसको फाइनलाइज कर रहे होते हैं तो तमाम सन साइन के एस्पेक्ट्स, तमाम मून साइन के एस्पेक्ट्स दोनों को देखने के बाद इन प्रेडिक्शंस को फाइनल किया जाता है, मुकम्मल चीज़ों को देखने के बाद। इसलिए अगर आप इन वीडियोस को सन साइन के हवाले से देखें तब भी ये पावरफुल हैं आपके लिए, तब भी आपके लिए बेनिफिशियल हैं, और अगर आप जो है मून साइन के हवाले से देखें तो भी ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल साबित होती है। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कुछ दिनों से हमारे नंबर के ऊपर 0333555785 के ऊपर रब्ता नहीं हो पा रहा था। उसकी वजह ये थी कि मेटा ने जो है वो कुछ वजूहात की बिना पे हमारा वो नंबर बंद कर दिया। अभी वो नंबर ऑन है लेकिन डायरेक्ट कॉल्स के लिए। दूसरा नंबर जो जिसके ऊपर हमसे रब्ता किया जा सकता है वो है 0302-768-6666। ये नंबर है। अगर आप सैयद हैदर जाफरी ऑफिशियल पे या कंसल्टेंसी के लिए रब्ता करना चाहें तो इस नंबर के ऊपर रब्ता कर लें। ये नंबर इंशाल्लाह जो है वो अब आपको मिलता रहेगा। दरमियान में कुछ अर्सा जो है वो हमारा चूँकि नंबर नहीं चल रहा था तो बहुत सारी इनकन्वीनियंस हुई, उसके लिए मैं माजरत ख़्वाह हूँ। निज़ाम बरूज के 5वें स्टार लियो की बात कर लें तो लियो के लिए ये महीना उतार चढ़ाव से भरपूर साबित होगा। फैसला साजी इनकी बेहतर हो रही है, अज़म भी बेहतर हो रहा है, लगन भी इनकी बेहतर हो रही है, लेकिन सन की पोजीशन इस वक्त इनको ब्रेन प्रेशर से दो चार कर रही है। ब्रेन प्रेशर में गलत फैसले लेने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, इसलिए कुछ प्लानिटरी पोजीशन इनकी ज़िंदगी के ऊपर असरअंदाज हो रही हैं, जिसकी वजह से हेल्थ के मसाइल ख़ास तौर पे बढ़ सकते हैं। हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा एहतियात कीजिएगा, और मोहब्बत के मामलात के लिए ये महीना अच्छा और पॉजिटिव है। मोहब्बत मजबूत होगी, पसंद की शादी के इम्कानात बढ़ जाएंगे। गैर शादीशुदा अफराद के लिए रिश्ते तय होने के वाज़े इम्कानात हैं। शरीक हयात की सेहत पे ख़ास तौर पे तवज्जो दें। ख़ास तौर पे जो है वो अगर प्रेग्नेंट हैं या प्रेगनेंसी के हैं तो फिर ख़वातीन को अपनी प्रेगनेंसी का बहुत ध्यान करना पड़ेगा, क्योंकि ख़वातीन में प्रेगनेंसी के मसाइल छोटे मोटे, बड़े नहीं लेकिन छोटे मोटे मसाइल हो सकते हैं, इसलिए उनको समझदारी से संभालना पड़ेगा। हालात आपके बेहतर हो रहे हैं लेकिन बतदरीज आहिस्ता आहिस्ता बेहतरी की तरफ आएंगे। अखराजात ज़्यादा होंगे, परेशानी भी बन सकती है, लेकिन इसके बावजूद आमदनी किसी हद तक बेहतर होती जाएगी तो सुकून रहेगा ज़िंदगी में। ख़ानदानी ज़िंदगी में नशीब फराज जो है उसके बावजूद कुछ खुशगवार लम्हात ज़रूर आएंगे। फैमिली में कोई फंक्शन वगैरह हो सकता है। स्टूडेंट के लिए ये महीना सख्त मेहनत का महीना है, और इनको बहुत मेहनत करने की ज़रूरत है। मेहनत से कामयाबी होंगी। बैरून मुल्क सफ़र जो है वो इनके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हुए नज़र आ रहा है। ओवरऑल अपने आप को मजबूत रख के आगे बढ़ेंगे तो चीज़ें ठीक हो जाएंगी। एक एक करके इन सब चीज़ों का जिक्र करते हैं। सबसे पहले कैरियर के लिहाज से फरवरी 2026 जो है वो एवरेज या एवरेज से कुछ थोड़ा सा बेहतर है। हाँ, काम की जगह जो आपकी वर्क प्लेस है उसमें उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। ऐसी सूरत में जिम्मेदारियां भी बढ़ सकती हैं। ऐसी सूरत में कोई की गई मेहनत या वक्त भी ज़ाया हो सकता है। ऐसी सूरत में ज़हनी दबाव का भी सामना करना पड़ सकता है, लेकिन ऐसी सूरत में माजी में की गई मेहनत जो है वो भी बड़ा फ़ायदा दे सकती है। कारोबार में बाहर हाल तरक्की है। जज्बाती फ़ैसले ना करें, सोच समझ के फ़ैसले लें, लॉन्ग टर्म मंसूबों के ऊपर काम करें, बहुत कामयाबी आ जाएगी। तवील मुद्दती मंसूबे जो हैं, ख़ास तौर के ऊपर लॉन्ग टर्म मंसूबे, वो आपको कारोबार में वसअत देने में बहुत मदद देंगे। नया काम शुरू करना चाहते हैं तो वो आपके लिए बेहतर हो जाएगा। किसी तजर्बाकार शख्स से मशवरा ज़रूर करें। नई टीम या नए अफराद को शामिल करना जो है वो बहुत फ़ायदेमंद साबित होगा। फाइनेंशियल्स बहुत बेहतर हो रहे हैं। महीने का आगाज़ कुछ थोड़ा मुश्किल हो सकता है। अखराजात में बाहर हाल इजाफा हो रहा है।
غیر متوقع مالی نقصان بھی ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اس لیے بہت احتیاط کیجیے گا۔ بغیر سوچے سمجھے یا جلد بازی میں کوئی سرمایہ کاری نہ کریں، نقصان کا اندیشہ ہے، دھوکے کا اندیشہ ہے۔ کوئی پیپر ورک جو ہے نا، وہ کوئی بھی پیپر ورک اس میں کمی نہ کیجیے گا، خاص طور پہ کاروبار شروع کرتے ہیں، سرمایہ کاری کرتے ہیں، کچھ بھی کرتے ہیں، پیپرز آپ کے بالکل پورے ہونے چاہیے، کیونکہ میں نے ابھی عرض کیا کہ دھوکے کے چانسز ہیں۔ پیپر ورک پورا رکھ کے پھر کوئی کیلکولیٹڈ قسم کا جو ہے وہ کام کریں تو بہت کامیابی ہو جائے گی۔ ہو سکتا ہے کہ ایسی صورت میں جذباتی طور پہ کیے گئے فیصلے پچھتاوے کا باعث بن جائیں، لیکن اس کے باوجود آمدن آپ کی بہتر رہے گی، مہینے میں آمدن آپ کی اچھی رہے گی، آپ کے اخراجات جو ہے وہ آپ کو سنبھالنے ہوں گے۔ مہینے کا سیکنڈ ہاف اخراجات میں بھی کمی آ جائے گی اور مالی حالات بھی بتدریج بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے۔ سیکنڈ ہاف کافی والوں سے بہتر ہوگا، لیکن میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ سرمایہ کاری کرنے سے پہلے بہت دھیان سے فیصلہ لیں، محتاط فیصلے لیں، اس سے آپ کو مالی نقصان نہیں ہوگا۔ لو میرجز، پرسنل ریلیشنز کی بات کر لیں تو محبت کے معاملات میں یہ مہینہ خاص طور پہ بہت سازگار ہے، اس وقت دل کی بات کہنے کا موقع ملے گا، ریلیشن شپ بہت بہتر ہو جائیں گے، پازیٹیو اور نیگیٹو دونوں ریلیشنز بہت بہتر ہو جائیں گے۔ محبت کو بار بار جو ہے وہ مضبوط کرنے کی کوشش کیجیے گا تو کامیاب ہو جائیں گے، لیکن اس وقت اپنے محبت کے ساتھ دیانتدار رہنے کی بہت ضرورت ہے، وفاداری بہت ضرورت ہے، لائلٹی کی بہت ضرورت ہے۔ اس وقت نیگیٹو ریلیشن بہت زیادہ بڑھ سکتے ہیں، جب نیگیٹو ریلیشن بڑھیں گے تو پھر چیزیں الجھ بھی سکتی ہیں۔ پسند کی شادی کے امکانات بہت روشن ہیں، میں بار بار کہہ رہا ہوں، ممی پاپا کو منانا چاہتے ہیں، منا سکتے ہیں۔ غیر شادی شدہ افراد کے لیے شادی کا وقت بڑا قریب آ سکتا ہے اور رشتہ طے ہونے کے امکانات بہرحال کافی زیادہ ہیں۔ شادی شدہ افراد کے لیے، خاص طور پہ وہ شادی شدہ افراد جن کی شادی کو 3 سال سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا، ان میں تھوڑی بہت تلخی بھی آ سکتی ہے، لیکن اوورآل ان کے محبت کے لمحات بھی ہوں گے اور تلخی بھی ہوگی، تو چیزیں بیلنس ہی رہیں گی۔ سیکنڈ ہاف میں چیزیں بہت بہتر ہونا شروع ہو جائیں گی، الفاظ اور رویے نرم رکھیں، اور ایسی صورت میں اپنے اسپاؤس کی ہیلتھ کا بہت دھیان رکھیں۔ اسپاؤس کی ہیلتھ کا دھیان رکھنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اپنی ذمہ داریاں اچھی طرح نبھائیں تو اللہ کرم کر دے گا۔ فیملی اور فرینڈس کی بات کر لیں تو خاندانی معاملات میں یہ مہینہ مجموعی طور پہ تو بہتر ہے، کچھ بڑے چیلنجز نہیں ہیں، لیکن ہاں بات چیت میں تلخی ہو سکتی ہے، تو سختی سے بات نہ کریں، معمولی باتوں پہ اختلافات ہو سکتے ہیں، اور دل میں جو ہے وہ تلخی نہ رکھیں تو بہتر رہے گا۔ ایسا رویہ خاندانی ہم آہنگی کو نقصان پہنچاتا ہے، خاص طور پہ بہن بھائیوں کے ریلیشن میں، اور وہاں پہ جہاں خاندان کے کچھ لوگ ایک ہی بزنس میں ہوں تو وہاں دباؤ بڑھ سکتا ہے۔ تمام مسائل کے باوجود گھر میں محبت بڑھے گی، ایک دوسرے کے قریب آئیں، والدین کی صحت کا ذرا دھیان رکھیں، اور خاص طور پہ والدہ کی صحت کا یا بڑی بہن کی صحت کا ذرا دھیان رکھ لیں۔ ہیلتھ کے بارے میں بات کر لیں تو یہ مہینہ بہت احتیاط طلب ہے ہیلتھ کے والوں، کیونکہ ویکنیس ہو سکتی ہے، مینٹل اسٹریس آ سکتا ہے، کوئی تھوڑا بہت دباؤ آ سکتا ہے۔ اس وقت امیونٹی کم ہو رہی ہے، اور ایسی صورت میں خاص طور کے اوپر لوور ایبڈومن اور کڈنی سے ریلیٹڈ مسائل اگر پہلے سے چل رہے ہیں تو بہت احتیاط کیجیے گا، کیونکہ کڈنیز اور یورین ٹریک جو ہے نا اس کی انفیکشنز وغیرہ ہو سکتی ہیں۔ باقی کوئی بڑی بیماری نہیں ہے، لیکن ہاں تھوڑا سا احتیاط اس لیے کیجیے گا، اگر آپ کا کوئی آفس میں کوئی کام ہے یا کوئی مشینوں میں فائر کا جو ہے وہ کوئی چانس ہے تو آگ سے ذرا تھوڑا احتیاط کیجیے گا، آگ کے بارے میں احتیاطی تدابیر ضرور لیجیے گا۔ باقی کوئی بڑی ہیلتھ کی خرابی نہیں ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ، اوورآل آپ کی چیزیں اچھی ہیں، صرف اور صرف یہ ہے کہ اپنی ڈائٹ کا دھیان رکھیں اور اچھی ڈائٹ لیں۔ لکی نمبر جو ہے وہ اس مہینے میں آپ کا 6 بنے گا۔ لکی جیم آپ کے لیے ڈائمنڈ ہے۔ صدقہ آپ کے لیے خاص طور کے اوپر جو ہے وہ براؤن رنگ کے کپڑے کا یا پھر گندم آٹا یا روٹی کا صدقہ آپ کے لیے بہت زیادہ سپورٹو ہے۔ لکی ڈے آپ کے لیے منگل کا، اور لکی کلر آپ کے لیے وائٹ اور آف وائٹ کے شیڈز بہت زیادہ سپورٹو رہیں گے۔ سورہ علم نشرہ آپ کے لیے بہت زیادہ پاورفل اور بہت زیادہ باعث سے برکت ہوتی ہوئی محسوس ہو رہی ہے۔ اور جو چیز سب سے زیادہ ضروری ہے وہ ہے سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اہل بیت سے محبت، اور ان کی اہل بیت ان کے گھر سے محبت جو ہے اس کا تو اللہ نے قرآن میں کہا ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہہ دیجئے کہ قل لا اسألکم علیہ اجرا الا مودۃ فی القربہ، کہ میں تم سے کچھ نہیں چاہتا اس اجر رسالت کے طور پہ، یعنی جو میں نے تمہیں نبوت دی، تمہیں اندھیروں سے نکال کے روشنی میں لایا، اس کے بدلے کچھ نہیں چاہیے سوائے اس کے کہ میری اولاد سے مودت رکھنا، میرے قربا سے، میرے عزیزوں سے مودت رکھنا۔ مودت بہت زیادہ ضروری ہے، وہ محبت کی سپرلیٹو ڈگری ہے، اور اس کا آسان ترین، سب سے جو ہے وہ ہلکا ترین جو ہے وہ، یہ سب سے جو ہے وہ روٹین کا جو کام ہے وہ یہ ہے کہ درود پاک سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بادشاہ کونین اور ان کے اہل بیت کی بارگاہ میں
درود پاک کا نذرانہ جتنی محبت، عقیدت، پیار اور خلوص کے ساتھ پیش کر سکتے ہیں وہ پیش کریں، اور پھر دیکھیں اللہ کرتا کیا ہے۔ اللہ بہترین کرنے والا ہے، اور اللہ آپ کو جو ہے وہ بہت زیادہ نوازے گا، اور آپ کے معاملات بہت اچھے ہو جائیں گے۔ ہماری دعائیں بھی آپ کے ساتھ ہیں، اور ضروری چیز جو آپ سے ہم بار بار شیئر کرتے ہیں کہ اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کو پش کر کے آل کی آپشن کو سلیکٹ کر لیں، ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر کرتے رہیں، اپنی محبت کا احساس ہم تک پہنچاتے رہیں۔ اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، آباد رہیں۔ اللہ حافظ۔